बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है। इस्लामाबाद में इक़्तिदार के ऐवानों से ये खबर सामने आ रही है कि नून लीग में बगावत हो गई है और नवाज़ लीग के 4 अहम तरीन रहनुमा रंगे हाथों पकड़े गए हैं और शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ में एक मरतबा फिर फड्डा सामने आया है। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं दोस्तों? मामला कुछ यूं है कि इस्लामाबाद के बाखबर हलकों में यह खबर बड़ी दिलचस्पी और हैरत के साथ सुनी जा रही है कि नवाज लीग के अंदर बगावत हो गई है और नवाज लीग के 4 अहम तरीन रहनुमाओं ने एक बड़े से मुलाकात के दौरान यह कहा है कि नवाज शरीफ ने इस मुल्क के साथ बहुत बुरा किया और आप हम चारों के नामों के ऊपर गौर क्यों नहीं करते। इस हवाले से जब हमने कुछ मालूमात हासिल करने की कोशिश की तो इंतहाई अहम और दिलचस्प जो हकायक हैं वो सामने आए, अंदर की कुछ खबरें भी सामने आई। वो तमाम तर तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके साथ जनाब शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन ये मामला शुरू कैसे हुआ? मामला शुरू कुछ इस तरह से हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फवाद चौधरी की जानिब से एक खबर सामने आई और खबर को इस तरह से रिपोर्ट किया गया कि फवाद चौधरी ने 4 नवाज लीगी बड़े रहनुमाओं की मुलाकात का राज फाश कर दिया और खबर इस तरह से सामने आई कि नून लीगी क़यादत साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का पत्ता साफ करने पर तुली हुई है। और मीडिया से गुफ्तगू में यह फवाद चौधरी ने इशारा किया था कि नून लीग के 4 बड़ों की एक मुलाकात का मैं राज फाश कर रहा हूं। उन्होंने कहा था कि नवाज लीग में रेस लगी हुई है और पार्टी के 4 बड़े रहनुमा साबिक वज़ीर-ए-आज़म को हटाकर क़यादत लेना चाहते हैं। उन्होंने इस बात का दावा भी किया था कि नून लीग के 4 बड़े रहनुमा किसी एक बड़े से मिलने गए तो कहा कि नवाज शरीफ ने मुल्क के साथ बहुत बुरा किया है, आप हमारे बारे में क्यों नहीं सोचते। और आगे चलकर फवाद चौधरी ने यह भी कहा कि अपोजिशन की जो तीनों बड़ी सियासी जमातें हैं उनमें एतमाद का फुकदान है और वो इस फिक्र में रहते हैं कि एक जमात कहीं डील ना कर ले। उसके बाद इस खबर सामने आने के बाद जनाब एक मरतबा फिर फवाद चौधरी की एक और अहम तरीन स्टेटमेंट सामने आई और वो ये थी जनाब कि नून लीग अगर शरीफ फैमिली से अलहदा होती है तो ये मुस्बत पेश रफ्त होगी। जी बिल्कुल। इस खबर के बाद उन्होंने ट्विटर के ऊपर यह कहा था कि सियासी जमातों को इखलाकी और माली करप्शन का शिकार क़यादत को बदलने की जरूरत है और नवाज शरीफ हर मुश्किल वक्त में कारकुनों को छोड़कर लंदन चले जाते हैं, ऐसे लीडर की इज्जत नहीं रहती। एक मरतबा फिर उन्होंने इशारा किया था कि अगर नून लीग की क़यादत अपनी करप्ट क़यादत को पीछे करके आगे आए तो उनके साथ बातचीत हो सकती है। फिर जनाब हमाद अजहर का एक बयान सामने आया कि 4 लीगी अरकान का खुद को शरीफ खानदान से ज्यादा अहल समझना खुश आइंद है और उन्होंने ये कहा कि अगर वो खुद को अहल समझते हैं, अगर वो इस बात की जुर्रत रखते हैं तो फिर ड्राइंग रूम के अंदर नहीं, खुफिया मुलाकातों में अंदर नहीं बल्कि खुलकर इस सारे मामले का इजहार करें। क्या ये चारों अफराद सारी अपनी जिंदगी जो है वो डरते हुए गुजार देंगे? फिर जनाब एक और अहम तरीन स्टेटमेंट अली नवाज अवान की सामने आई और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ का पत्ता साफ करने वालों में शाहिद खकान और ख्वाजा आसिफ शामिल हैं। जब इस हवाले से कुछ हमने मालूमात हासिल करने की कोशिश की तो कुछ अहम तरीन जो चीज़ें हैं वो सामने आई। ज़राए ने इस बात का दावा किया कि हाल ही के अंदर सरदार अयाज सादिक ने जो कि लंदन का दौरा किया था, कुछ लोगों के ख्याल में सरदार अयाज सादिक अपने साथ जो है वो 4 लोगों का नाम जो है वो लेकर गए थे जिनमें टॉप पर उनका नाम था, उनके साथ साथ जो है वो एहसन इकबाल का, शाहिद खकान अब्बासी का और मिफ्ता इस्माइल का नाम था। और ये तासुर जो है माफ कीजिएगा, और ये तासुर जो है वो देने की कोशिश की कि नवाज शरीफ के सामने उन्होंने ये चारों नाम जो हैं वो वज़ीर आज़म के तौर पे उम्मीदवारों के रखे हैं और नवाज शरीफ ने इनके ऊपर इनकार कर दिया है। अब एक अहम तरीन सवाल ये पैदा होता है कि इस किस्म की खबरें कौन फैला रहा है मुल्क में? क्या इस किस्म के हालात हैं कि नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म के हवाले से फैसला करेंगे? आखिरकार इसका बैकग्राउंड क्या है? जब हमने इस हवाले से मालूमात हासिल करने की कोशिश की तो कुछ दिलचस्प जो है वो इंकशाफात सामने आए। पता यह चला कि सरदार अयाज सादिक जो कि माहौल बनाना चाह रहे थे कि नवाज शरीफ के साथ इस्टेब्लिशमेंट की डील हो रही है, नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं, कि इस सारे किए किराए पर DJSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने और उसके बाद फिर हुकूमत के सख्त तरीन मौक़िफ़ ने जो है वो पानी फेर दिया और बैकफुट पर जाना पड़ा नवाज लीग को, नून लीग के रहनुमाओं को। और उसके बाद जो है वो तमाम लोगों के सामने ये बात आ गई कि किसी तौर इस्टेब्लिशमेंट की नवाज लीग के साथ कोई डील जो है वो नहीं हो रही।
ایسے موقع کے اندر یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کی گئی، شہباز شریف کی جانب سے خاص طور پر یہ تاثر دیا گیا کہ شاید سردار ایاز صادق کو شہباز شریف نے 4 نام دے کر بھیجا اور انہیں یہ کہا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ اگر نواز شریف ہمارے ساتھ ڈیل کر لیں، وہ خود بھی آگے نہ آئیں، شہباز شریف کو بھی آگے نہ رکھیں، اگر وہ شاہد خاقان عباسی، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ احسن اقبال، یا پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مفتاح اسماعیل، یا ایک آدھ شخص کا اور نام لے کر جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، سردار ایاز صادق اور مفتاح اسماعیل، یہ نام جو ہے وہ میڈیا کے اندر انہوں نے فلوٹ کیے اپنے قریبی صحافیوں کے ذریعے، اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ شاید یہ نام جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ نے دیے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ اگر نواز شریف اور شہباز شریف کو پیچھے کر کے ان چاروں لوگوں کو آگے لایا جائے تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور نواز لیگ کے درمیان کوئی ڈیل ہو سکتی ہے۔ لیکن جب ہم نے اس حوالے سے بھی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی تو یہ خبر بھی مکمل طور پر جھوٹی ثابت ہوئی، اور پتہ یہ چلا کہ جان بوجھ کر، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ایک مکمل انکار کے بعد اور خاص طور پر مریم نواز کی گزشتہ 2 ماہ کے دوران کی گئی مکمل کوششوں کے باوجود جب ان کے جو ہے وہ معاملات بہتر نہیں ہو سکے، بارہا انہوں نے کوشش کی کہ نئے DGI کے ساتھ جو ہے وہ اپنے ترجمان محمد زبیر کے ذریعے کسی ایک درمیانی واسطے کے ذریعے جو ہے وہ روابط قائم کیے جائیں، لیکن جب مکمل طور پر انکار ہوا تو اس کے بعد پھر اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ نواز لیگ کی جانب سے پھیلانے کی کوشش کی گئی کہ اسٹیبلشمنٹ جناب انہیں کہہ رہی ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف نہیں، اگر ان 4 ناموں کے اوپر بات کرتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ نام جان بوجھ کر اور جو ہے وہ میڈیا کے کچھ لوگوں کے ذریعے نواز لیگ کی جانب سے سامنے لائے گئے، پھیلائے گئے، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ نواز شریف نے جناب اس تجویز کو رد کر دیا ہے۔ گویا کہ ایک انتہائی دلچسپ اور کہکا آمیز اور جو ہے باقاعدہ کہکا لگا کر ہنسنے والی صورتحال ہے کہ ایسی کیا صورتحال ہے ملک کے اندر کہ اسٹیبلشمنٹ کو نواز لیگ کے ساتھ ڈیل کرنی پڑے، اور پھر نواز لیگ جو ہے وہ یہ کہے کہ نہیں جناب ہم آپ سے ڈیل نہیں کرتے۔ معاملہ یہ ہے کہ ڈیل حاصل کرنے میں مکمل طور پر ناکامی کے بعد نواز لیگ نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی جو اصل اور اندر کی خبر ہے، اور اس تاثر کے ذریعے یہ ایک جھوٹی خبر بھی پھیلانے کی کوشش کی کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ 4 نام دیے ہیں کہ نواز شریف اور شہباز شریف کی قیادت پر ہم جو ہے وہ متفق نہیں ہیں، ہم ڈیل نہیں کر سکتے، اگر نواز شریف اور شہباز شریف کو پیچھے کر کے ان 4 ناموں کو جو ہے وہ آگے لایا جائے تو ان سے بات چیت چل سکتی ہے۔ اس سارے معاملات کے اندر جو ہے وہ یہ خبر بھی سامنے آئی کہ شہباز شریف اور مریم نواز خاص طور پر ایک مرتبہ پھر اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ آمنے سامنے ہیں، کیونکہ ذرائع نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ بقول شہباز شریف کے مفاہمتی گروپ کے یہ سارا عمل جو ہے وہ ان کے کہنے کے مطابق کیا گیا اور مریم نواز کو اس حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا گیا، اسی لیے نواز شریف نے بھی اس سارے معاملے کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ لیکن معاملہ کچھ یوں ہے کہ چاہے وہ شہباز شریف ہوں، چاہے وہ مریم نواز ہوں، چاہے وہ نواز شریف ہوں، چاہے وہ حمزہ شہباز ہوں، کچھ اندرونی حلقوں کا یہ کہنا ہے، خاص طور پہ جس کی طرف چند دن پہلے شیخ رشید بھی اشارہ کر چکے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستانی سیاست سے جو شریف ہیں، جو چاروں شریف ہیں، وہ مکمل طور پر مائنس ہو چکے ہیں، اور ان کے مائنس ہونے کے وجوہات یہ ہیں کہ تمام تر کوششوں کے باوجود نون لیگ کے مفاہمتی گروپ کی بھی اور نون لیگ کے مزاحمتی گروپ کی بھی مستقبل کی سیاست میں ان چاروں شریفوں کا کسی قسم کا کوئی جو کردار ہے وہ نظر نہیں آتا، اور ایسے موقع کے اوپر پارٹی کے اندر جو ہے وہ بغاوت ہے، اور پارٹی کے اندر جو مختلف رہنما ہیں وہ اپنے اپنے گروپ بنا لیے ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہے کہ آئندہ الیکشن سے پہلے نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز ان میں سے کسی ایک نام کے اوپر جو ہے وہ اتفاق کر لیں، اور پھر اس کے ذمہ جو ہے وہ قیادت سونپ کر سارے معاملے کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جائے۔ چند لوگوں کی طرف سے چند دن پہلے جو ہے وہ اس حوالے سے سردار مہتاب احمد خان عباسی کا بھی نام سامنے آیا، اور کہا گیا کہ شاید خاقان عباسی جو ہیں وہ اس سارے معاملے میں جو ہے وہ ان کی مشاورت کرنے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر ایک انتہائی اہم ترین جو سوال پیدا ہوتا ہے وہ سوال یہ ہے کہ کیا نواز شریف اور شہباز شریف کیا کسی طور اس بات کے اوپر راضی ہو جائیں گے؟ تو جو اندر کی اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ شہباز شریف اس وقت اپنی فیملی کے لیے ڈیل حاصل کرنا چاہتے ہیں، جس طرح سے نواز شریف کے لیے انہوں نے ڈیل حاصل کی، جس طرح سے مریم نواز کے لیے حاصل کی، ان کی یہ کوشش ہے کہ وہ خود کے لیے اور حمزہ شہباز کے لیے کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ڈیل حاصل کریں، اور اس ڈیل کے نتیجے میں ملک سے باہر فرار ہوں، اور جن رہنماؤں کے نام آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں ان کے ذمے اپنی پارٹی جو ہے وہ لگا کر جائیں، اور ملک کی سیاست میں جو باقی ماندہ نواز لیگ ہے وہ حصہ لیتی رہے
تقریریں، لیکن یہ سارا معاملہ آسان اس لیے نہیں ہے کیونکہ اہم ترین ذرائع کے مطابق نواز لیگ کے چند بڑے اور اہم ترین رہنماؤں کے، چاہے وہ پنجاب کی سطح پر ہوں یا مرکز کی سطح پر ہوں، وہ چودھری نثار سے اور کچھ دیگر لوگوں سے بھی ان کے رابطے ہیں، اور کچھ ذرائع نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ اگر اس قسم کی کوئی ڈیل حاصل کرنے کی کوشش کی نواز لیگ نے، شہباز شریف نے، تو جو نواز لیگ ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو سکتی ہے۔ یہ تھی جناب تازہ ترین اور بڑی اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔